موجود ہے آپ نے کہ نمائندہ بھیج کے ریفریشمنٹ وصول کرو جی سارے کرو ٹھیک ہو سامنے نمبردار کلاب دی چھکے والی ٹیم موجود طبیعت خوش ایک نفر زوردار تالیاں شکریہ جناب جناب نے سد کام نے ٹرم راجا اسلام صاحب بہت مہربانی چیئرمین انہوں کی طرفوں نمبردار کلاب کے چھکے نے 1000 روپئے حوصلہ افزائی کا شکریہ شکریہ جناب چودھری ماشاء اللہ سی پشتاب صاحب بہت مہربانی اپنی ٹیم کے چھکے سے مبلک 500 روپئے حوصلہ افزائی سوارا رشاوا نہیں جی جناب راجا مسعود راؤ صاحب جاگیردار مہمان ٹیم کیپٹن گجرات پنجاب کلب پاکستان ٹیم کیپٹن عزت مار چودھری فیصل محمود نمبر اس میں شریف جی چودھری کے دشام الحق حکمر عامر تاہر گھوڑا حسین پنجاب چودھری خاوا لیاقت گجر نگریاں گھوڑا بلیک پرنس ابو بکر کھچی فیصل آباد گھوڑا دیا شکریہ جناب راجا ہمانا صاحب بہت مہربانی فارنر مہمان ماشاء اللہ آپ نے گھوڑے کی اچھی آپ نے مملک 1000 روپئے حوصلہ افزائی چودھری فیصل محمود نمبر اسماعیل شریف نمبردار صاحب کی ٹیم آئے جی زندہ باد راجا مسعود صاحب توجہ راجا صاحب کے محسن مہمان چنگی ٹیم بڑی تگڑی ٹیم آئے ہائے مقدر حال مفتی جستی ہے حیدرآباد کلاں مفتیاں شریف ضلع چیلا